بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آج جمعے کے بابرکت دن جو ہے پاکستان میں عید الاضحیٰ کی فائنل تاریخ کا اعلان کر دیا گیا ہے، ذی الحج کا چاند نظر آ گیا ہے۔ تو ناظرین، ذی الحج کے چاند کی شہادتیں ملتے ہی عید کی جو ہے فائنل تاریخ کا اعلان رویت ہلال کمیٹی کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ پاکستان میں عید کی حتمی تاریخ کا اعلان جو ہے رویت ہلال کمیٹی کی جانب سے کر دیا گیا ہے۔ اس چھوٹی سی ویڈیو میں مکمل تفصیل سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں۔ آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں۔ سعودی عرب میں عید جو ہے بقرہ عید، بڑی عید جسے ہم عید الاضحیٰ کہتے ہیں، 16 جون کو مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جائے گی۔ اس کے علاوہ پاکستان میں جو عید کی حتمی تاریخ کا اعلان کیا گیا ہے وہ ہے 17 جون۔ 17 جون کو پاکستان میں عید الاضحیٰ منائی جائے گی۔